अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ारिन अनस बेग। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल खिदमत कराची। उम्मीद करता हूं आप लोग सब बखैर आफियत होंगे, जहां भी होंगे अपने अहल खाना समेत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हिफ्ज़ अमान में होंगे। दोस्तों, पहले तो मैं सबसे पहले आज आप लोगों को ये बात बताना चाहता हूं कि इस वक्त अरब ममालिक ने इंडियन जितने भी गैर मुस्लिमीन वहाँ नौकरी करते थे या करते हैं, उन लोगों को निकालने का फ़ैसला कर लिया। अच्छा, ये वही अरब ममालिक हैं जब नाउज़ बिल्लाह मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके बनाने की जब पेरिस ने और फ्रांस ने और जिन जिन ममालिक ने भी, डेनमार्क ने, जब ये सब हथकंडे और ये हरकतें की, तो ये अरब ममालिक खामोश थे। लेकिन सलाम इमरान ख़ान को कि उसने एक ऐसा जोश और वलवला जगाया इन लोगों में, OIC में जाके, UN में जाके इस तरीके का जोश और वलवला उम्मत मुस्लिमा में जगाया कि आज जब मेरे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई नुपुर शर्मा की जानिब से इंडिया में, तो सब जाग उठे। ये तमाम अरब ममालिक जाग उठे, उनके हुक्मरान जाग उठे, उनकी कौमें जाग उठी, वो सरापा एहतजाज हो गए और एक जोश के साथ उन्होंने बड़ा रिएक्शन दिया। सलाम है उम्मत तुम्हें, सलाम है इस बात पे कि ये है उम्मत। भले हमारे लाख इख्तलाफात हो, शिया सुन्नी बरेलवी जो भी इख्तलाफात हों, वहाबी के, अहले हदीस के, ये सब बहुत छोटे इख्तलाफात हैं। सबसे बड़ा मसला हमारे दीन का, हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत का, जिनके ऊपर हमारी आल औलाद, माँ बाप, हमारा जान माल सब कुछ कुर्बान। लेकिन इंडिया अपनी हरदर्मी पे कायम दाइम है। इंडिया किसी सूरत में भी माफ़ी मांगने को तैयार नहीं है कि किस तरीके से उसने मुसलमानों की इज़्ज़त में खलल डाला, किस तरह उन्होंने मुसलमानों के जज्बातों को ठेस पहुंचाया। लेकिन इसका अंजाम जो इंडिया को भुगतना पड़ेगा वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भुगतना पड़ेगा। अल्लाह पाक उन चेहरों को, उन मुँहों को, उन लोगों को खाक कर दे, तबाह बर्बाद कर दे जो मेरे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं। दोस्तों देखें, समझने की बात यह है कि इस वक्त की जो हुकूमत है, इसको भी चाहिए था कि सिर्फ और सिर्फ ज़बानी मजम्मत ना करे, कोई भरपूर इंडिया के आगे इस तरीके का मुतालबा करती कि इंडिया की हवा निकलती इनसे कि नहीं यार, ये कोई लोग हैं, ये अपने नबी की उर्मत और शान के ऊपर बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। देखें, अभी प्री बजट कॉन्फ्रेंस चल रही है शहबाज शरीफ की, मैंने तकरीबन पूरी देखी है, वहाँ सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हो गया। उस पूरी कॉन्फ्रेंस के अंदर शहबाज शरीफ ने कहीं भी इस गम का, उस गुस्से का इजहार नहीं किया। यार, किसी भी चीज़ की बजट की कॉन्फ्रेंस है, किसी भी चीज़ की कॉन्फ्रेंस है, तुम ये देखो तुम्हारे नबी की शान में, उनकी हुर्मत में किस तरीके से जो है वो निशानेबाजी की गई, किस तरीके से उनकी हुर्मत में खलल डाला गया। लेकिन खामोश लोग हैं। और फिर क्या हुआ, इस शहबाज शरीफ ने एक मरतबा फिर एक मरतबा इस शहबाज शरीफ ने कौम को भिखारी कह दिया आज कॉन्फ्रेंस में। इस वीडियो में वो ये जो आप व्लॉग देख रहे हैं, इस व्लॉग के अंदर जो है वो वीडियो लाजमी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, जिसमें शहबाज शरीफ ने जो है कौम को आज फिर से भिखारी कहा। यार, तुम होगे भिखारी, तुम्हारी नस्ल भिखारी, तुम्हारा बड़ा भाई भिखारी, तुम्हारी भतीजी भिखारी, तुम्हारा बेटा भिखारी। ये कौम भिखारी नहीं है, तुम हो भिखारी। तुम जो है वो कुर्सी की भीख मांग कर यहाँ पे आके बैठे हो, और तुम थे भिखारी, तुम हो भिखारी जब भी तुम्हारी गैर मुल्कियों ने मदद की, जब भी तुम्हें ज़रूरत पड़ी इस इक़्तिदार को हासिल करने के बजाय तुमने छीना, शॉर्टकट से छीना। और शॉर्टकट किए गए कामों के नताइज तुम भी जानते हो, तुम्हारी आल औलाद भी जानती है कितने ख़तरनाक है। अभी दिखाता हूँ मैं आपको वो वीडियो देखें कि इसने किस तरीके से कौम को भिखारी कहा। सुनिएगा। सुना आपने? यकीनन आपको आवाज़ आ गई होगी कि इसने फिर से कौम को भिखारी कहा।
ایک دفعہ پھر سے سناتا ہوں، پھر سے سنیں۔ چینج نہ کر سکے، امپرووائز کرے، اس کو امپروو کرے تاکہ یہ قوم ایک بیکاری قوم، میں سمجھتا ہوں کہ اب ڈیولپنگ نیشن، اب بنگلہ دیش کی آباد اگر تو یہ تمہارا سلپ آف ٹنگ ہے نا شہباز شریف صاحب، تو یہ سلپ آف ٹنگ بھی آپ کا برداشت نہیں ہے قوم کو، کیونکہ یہ وہ بات ہے جو آپ کے دماغ میں چلتی ہے، جو آپ کی زبان پہ آ گئی ہے۔ آپ کی نظر میں یہ قوم بھکاری قوم ہے۔ دوستوں اور بھی ڈیولپمنٹس ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ نون لیگ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے پنجاب میں ضمنی انتخابات میں جو ہے وہ مل کر لڑنے کا انہوں نے جو ہے وہ اتفاق کیا ہے، جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب جو غالباً حمزہ شہباز اور سابق صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے مل کے آج ان کی آپس میں ملاقات ہوئی، اور ان لوگوں نے آگے ضمنی انتخابات اور دیگر تمام انتخابات میں جو ہے وہ مل کر اس میں ایک دوسری جماعتوں کو سپورٹ کر کے ان الیکشن میں سامنے آنے کا فیصلہ کیا، اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے سیٹیں نکال سکتے ہیں، ورنہ تو ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکل ہے کہ یہ سیٹیں نکال سکیں۔ دوسری جانب ہفتے کی چھٹی کو جو ہے گورنمنٹ نے بحال کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور کابینہ کا بیرون ملک علاج کرنے کے اوپر پابندی عائد کی گئی ہے۔ مارکیٹوں کی جلد بندش کے اوپر کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، اور ان سب اعمال کو کرنے کی وجہ یہ ہے کہ مارکیٹیں جلدی بند ہونا، اور چھٹے دن کی چھٹی، ہفتے کے روز کی چھٹی جو ہے وہ اس لیے دی گئی ہے کہ بجلی کا جو ہے وہ استعمال کم ہو اور لوڈ شیڈنگ پہ قابو پایا جا سکے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، آپ کہتے ہو عمران خان نے کئی پلانٹ بند کیے ہوئے تھے، آپ نے آگے وہ پلانٹ چلا دیے۔ وہ بند پلانٹوں پہ لوڈ شیڈنگ نہیں کر رہا تھا، آپ نے چالو پلانٹوں پہ ملک کو جو ہے وہ چلتا کر دیا۔ سمجھ سے باہر ہے کہ کس طرف یہ معاملات لے کے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے آپ کی قائمہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، جس کو آج چیئر کیا نور عالم خان نے، اور نور عالم خان کہتے ہیں کہ انہوں نے سابق اور موجودہ نیب کے جو ملازمین ہیں ان کے اہل خانہ کے تمام اثاثوں کی تفصیلات کو طلب کر لیا ہے۔ وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے جو ریکوریاں کی ہیں اور کیا انہوں نے خود تو نہیں کرپشن کی۔ بہت اچھی بات ہے، چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، نیب کا بھی ہونا چاہیے، اینٹی کرپشن کا بھی ہونا چاہیے۔ جب یہی چیک اینڈ بیلنس آپ سیاستدانوں کا ہوتا ہے تو پھر اسی چیک اینڈ بیلنس میں آپ لوگوں کی چیخیں کیوں نکلتی ہیں؟ کیوں آپ لوگوں نے نیب میں ترمیم کی ہے؟ کہیں نہ کہیں نیب آپ لوگوں کے گلے آ رہا ہوگا جو آپ لوگوں نے یہ عمل کیا ہے، لیکن اللہ کے حکم سے انشاءاللہ یہ جو ہمارے آزاد ادارے تھے جن کو آپ نے لگام ڈالنے کی کوشش کی ہے، اپنی مرضی کی لگام، وہ ناکام ہو جائے گی۔ دوستو یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ ملک کو بالکل تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہے، بینکرپسی کی طرف لے کر جا رہے ہیں، اور ان کا عزم یہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ ملک کا دیوالیہ نکالیں، اپنے بیرونی آقاؤں کو خوش کریں، اور ان کے آگے قوم کو جو ان کی دل کی خواہش ہے بھکاری وہ کہتے ہیں بھکاری کر دیں، تاکہ وہ جو ان کے بیرونی آقا ہیں وہ ہمارے نیوکلیئر اثاثوں پہ قابض ہو جائیں، پھر شاید ہمیں فنڈ بھی مل جائے، پھر شاید ہمیں دیگر سہولیات بھی مل جائیں، شاید ہمارے قرضے بھی معاف کر دیے جائیں، لیکن یقین جانے بحیثیت قوم اپنی عزت اور وقار ہم کھو دیں گے، ہم اپنا پاکستانی ہونے کا جذبہ کھو دیں گے۔ ابھی اس قوم نے بہت کچھ کرنا ہے، ابھی پاکستان نے اور دوسرے ممالک کے ساتھ مل کر بہت ساری کفار کے خلاف جو ہے وہ جنگ لڑنی ہے، اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہم نے دنیا میں آگے بڑھنا ہے۔ ہم کسی سے زبردستی کی جنگ نہیں چاہتے، ہم عزت، احترام اور برابری کے تعلقات چاہتے ہیں، اور یہی ایک پروقار قوم جو ہوتی ہے اس کی خواہش ہوتی ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ پاک میرا، آپ کا، آپ کے میرے اہل خانہ کا، امت مسلمہ کا، خاص طور پہ ملک پاکستان کا، پاکستان کی افواج کا اور آزاد اداروں کا، جس میں عدلیہ بھی شامل ہے، جس میں آپ کی رینجرز بھی شامل ہے، اور جس میں آپ کی محافظ، آپ کی پولیس بھی شامل ہے، ان کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔
چینج نہ کر سکے امپرووائز کرے, اس کو امپروو کرے, تاکہ یہ قوم ایک بیکاری قوم, میں سمجھتا ہوں کہ اب ڈیولپنگ نیشن, اب بنگلہ دیش کی آپ بات